सुनो सुनो, अब ये हदीस शरीफ मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में मौजूद है। उसके अलावा इस हदीस शरीफ को इब्न हजर ने फतुल बारी के अंदर इसकी सनद पर बहस करके बिल्कुल सही करार दिया है। इब्न कसीर ने इसकी सनद को जय्यद करार दिया है। ये मुसन्नफ इब्न अबी शैबा उसकी जिल्द नंबर 7, उसमें यह फरमान मौजूद है कि मालिकुद्दार जो हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के वजीर खजाना थे, वो हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के ऐद की बात करते हैं। असाबन नास कहतुन फी ज़माने उमर, हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में कहत पड़ गया। फजा रजुलन इला कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक बंदा आया नबी अलैहि सलाम के मजार पर। वो दूसरी जगह लिखा है, उनका नाम है हजरत बिलाल बिन हारिस रदी अल्लाह तआला अन्हु, जो हमारे नबी अलैहि सलाम के सहाबी है। वो बिलाल बिन हारिस नबी अलैहि सलाम के रोजा पाक पे चले गए। जमाना किसका? हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु का। विसाले नबवी को कई साल गुजर चुके हैं। उस बंदे ने क्या जाके कहा जो आज भी हर सुन्नी कहता है, फकाला या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, फकाला या रसूल अल्लाह। या के साथ निदा की, पहला खिताब, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस तस की आप बारिश मांगे। अगर माज़अल्लाह वो मट्टी में मिलने वाला अकीदा होता तो हरगिज़ ना बोलते। ये मांगते हैं, मांगने आए हैं। लब वाह हैं, आंखें बंद हैं, फैली हैं झोलियां, कितने मजे की भीख तेरे पाक दर की है। और मेरे करीम से गर कतरा किसी ने मांगा, दरिया बहा दिए हैं, दुर्बे बहा दिए हैं। इस तस के दूसरा किताब है लि उम्मते का, काफ जमीर तीसरा किताब है। मिटाने वाले सोचें, नबी अलैहिस्सलाम का विसाल हो चुका है और सहाबी है 3 मरतबा खिताब कर रहे हैं, एक या के साथ, दूसरा इस तस के अंत जिसमें जमीर है खिताब के साथ, तीसरा लि उम्मते का, अपनी उम्मत के लिए। तो क्या कीदा बना कि नबी अलैहिस्सलाम जिंदा भी हैं, मेरी बात सुन भी रहे हैं। फ़इन्नहुम हलाकू, उम्मत हलाक होने वाली है। आप दुआ मांगे, जो बताते हैं, और हमारा अकीदा है रब हर जगह से सुनता है, मगर उनके दर पे जाएं तो अच्छी सुन लेता है। मांगा, फ़अतर रजुल फिल मनाम, नबी अलैहिस्सलाम उस बंदे हजरत बिलाल के ख्वाब में तशरीफ ले आए। फ़क़ील लहू, उसे कहा गया उन्हें, इति उमर, जाओ मेरे उमर के पास। फ़अक़रिहु अस्सलाम, उन्हें मेरा सलाम कहो। वअख़बिरहु, उन्हें खबर भी दो, अन्नकुम युस्क़ौन, तुम्हें बारिश से सैराब कर दिया जाएगा। तुस्क़ौन, तुम्हें पिला दिया जाएगा। अन्नहुम युस्क़ौन, उन्हें सैराब कर दिया जाएगा। और कुल लहू, उन्हें पैगाम भी दो, अलैकल कय्यिस, उमर फरासत फहम से खिलाफत नबानी है। अब ये हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में सवाल किससे किया गया? नबी अलैहिस्सलाम से। किससे किया गया? किसने किया? साहबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अगर सनद की किसी को खारिश हो रही हो तो यह है इब्न कसीर का बिदाया वन निहाया, जिल्द नंबर 7, सफा नंबर 98, उस पर भी यह लिखा है, अन अबी सालिह अन मालिक काला असाबन नास कहतुन फी ज़माने उमर बिन खत्ताब फजा रजुल इला कब्र नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फकाला या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तस्किल्लाह लि उम्मतिका फइन्नहुम हलकू फअताहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल मनाम फकाला इति उमर फअक़रिहु मिन्नी अस्सलाम व अख़बिरहुम अन्नहुम मुस्क़ौन व कुल लहू अलैका बिल कय्यिस। ये सब कुछ बयान करके क्या कहा? हाज़ा इस्नादुन सहीहुन, हाज़ा इस्नादुन, हाज़ा इस्नादुन, हाज़ा इस्नादुन, हाज़ा इस्नादुन, ये सनद बिल्कुल बिल्कुल। किसने कहा? इब्ने कसीर ने। वो इब्ने कय्यम का शागिर्द, इब्ने कय्यम, इब्ने तैमिया का शागिर्द इब्ने कसीर। हाज़ा इस्नादुन
صحیح یہ سند بالکل صحیح ہے. اور یہاں پر یہی بات ختم نہیں ہو جاتی. یہ دیکھو جو ثانیہ فتح الباری کی صحیح بخاری کی یہاں پر بھی اس کو لکھا گیا ہے 629 صفحہ ہے اور 630 صفحہ ہے. اس میں یہ کہا وَرَوَا ابن ابی شیبہ بِإِسْنَادٍ صحیح کہ ابن ابی شیبہ نے سند صحیح سے اس کو روایت کیا ہے. اور یہاں اس بات کو انہوں نے لکھا کہ وہ جو جانے والے تھے قبر پہ ہوا بلال بن الحارث، وہ بلال بن حارث تھے. احد الصحابہ وہ ایک صحابی تھے. یہ انہوں نے معین کر دیا. وہ رجل کون تھے؟ تابعی نہیں تھے، صحابی تھے. اور انہوں نے جا کر یہ نعرہ لگایا، نبی علیہ السلام سے مانگا، سرکار کو زندہ مان کے، سرکار کو مدد کرنے والا مان کے کہ ہماری مدد کریں گے، رب سے درخواست کر دیں گے. ان حوالہ جات کی تفصیل کے ساتھ آ جاؤ اب امام بخاری سے یہ پوچھ لیتے ہیں کہ صحابہ کا عمل کیا تھا اور انہوں نے کیسے مانگا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے. یہ میرے ہاتھ میں جو کتاب ہے اس کا نام ہے الادب المفرد. یہ ہے امام بخاری کی کتاب. اس میں ایک باب ہے، باب ما یقول الرجل اذا خدرت رجلہ، جب بندے کا پاؤں شل ہو جائے، سو جائے، اسے کیا کرنا چاہیے. 142 صفحہ. حضرت عبد الرحمن بن سعد اس کی سند پر پوری ذمہ داری سے اعلان کر رہا ہوں، جسے ہوگا کوئی وہم نکالنے کے لیے انشاءاللہ ہر وقت تیار ہوں. حضرت عبد الرحمن بن سعد کہتے ہیں خادرت رجل ابن عمر، حضرت عبداللہ بن عمر کا پاؤں شل ہوا. فقال له رجل اذكر احب الناس الیک، انہیں کسی نے کہا انہیں یا بلاؤ جو سب سے بڑے محبوب ہیں. تو کیا انہوں نے عمل کیا فوراً؟ فقال یا محمد صلی اللہ علیہ فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات نبی علیہ السلام کے وصال کے بعد کی ہے. چونکہ یہ جو راوی ہے نا حضرت عبد الرحمن بن سعد، یہ حضرت عبداللہ بن عمر کے غلام ہیں، یہ تابعی ہیں، یہ صحابی نہیں ہیں. اگر نبی علیہ السلام کے زمانے کی بات ہوتی تو پھر یہ تابعی نہ ہوتے، یہ بھی صحابی ہوتے. یہ تابعی روایت کر رہے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر سے. ان کا نبی علیہ السلام کے وصال کے بعد جب مشکل پڑی، پاؤں شل ہوا، تو انہوں نے کیا کہا؟ فقال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اب آگے میں حوالے پیش کرتا ہوں. کہتے ہیں یوں ٹھیک ہوا، لگتا تھا بیمار نہیں تھا، رسی سے باندھا ہوا تھا، رسی کسی نے کھول دی ہے. فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو. یہ انداز ہے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس میں انہوں نے اس انداز کو احادیث کے اندر واضح کر دیا گیا ہے. اب یہاں پہ تھوڑی سی وضاحت ان سے گھر سے بھی کروا لیتے ہیں. یہ تحفۃ الذاکرین ہے، ان کے امام شوکانی کی کتاب تحفۃ الذاکرین. اس کے اندر یہ صفحہ نمبر 249 پر یہی حدیث موجود ہے. اور یہاں یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ کہتے ہیں حیثم بن حنش کننا عند عبداللہ بن عمر، ہم ان کے پاس تھے، ان کا پاؤں جس وقت سو گیا، قال له رجل اذكر احب الناس الیک، کہا گیا جو سب سے بڑے محبوب ہیں ان کو یاد کرو. فقال یا محمد، تابعین کے بارے میں صلی اللہ علیہ وسلم. حوالے بہت ہیں مگر اختصار سے میں تمہارے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. یہ کتاب جو میرے ہاتھ میں ہے سیر اعلام النبلاء، یہ امام ذہبی کی کتاب جو نقد رجال میں جس کو امام مانا جاتا، انہوں نے اپنی کتاب کی 6 جلد میں حضرت محمد بن منقدر کے حالات جب لکھے. محمد بن منقدر کا میں عقیدہ بھی بیان کرنے لگا اور عمل بھی نہیں، تابعی ہیں لیکن اتنے بڑے امام ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ، حضرت ابو ہریرہ، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت جابر، حضرت ابن عباس، حضرت ابن زبیر، حضرت انس بن مالک، حضرت ابو امامہ، حضرت مسعود بن حکم، ان ساروں کے یہ شاگرد ہیں. اور پتہ استاد کس کس کے ہیں؟ روح ٹھنڈی ہو جائے گی. یہ محمد بن منقدر چونکہ عقیدہ ان کا ذکر کرنا ہے نا، اور جو حضرت امام مالک کے استاذ ہیں. کن کے استاذ ہیں؟ کن کے استاذ ہیں؟ امام جعفر صادق کے بھی استاذ ہیں اور امام اعظم ابو حنیفہ کے بھی استاذ ہیں. وہ محمد بن منقدر
جن کے علم کی فصلوں سے آج تک لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے، ان کا عقیدہ زابی کے حوالے سے یہ تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں. یہ دیکھ لو، صفحہ نمبر 159 ہے، اور راوی مصعب بن عبداللہ ہے جو اسماعیل بن یعقوب تیمی سے روایت کرتے ہیں، اور یہ دونوں راوی ان کے لحاظ سے لسان المیزان میں ان کو راوی نمبر 1380 پر سیکا قرار دیا گیا، اسماعیل بن یعقوب کو، اور مصعب بن عبداللہ پہ ویسے ہی سارے لوگ ان کی ثقات کو مانتے ہیں. کیا عقیدہ تھا؟ یہ محمد بن منقدر، کون؟ محمد بن، ان کو جس وقت کوئی بیماری آتی تھی ان پر یقوم کھڑے ہو جاتے تھے، کما ہوا جیسے ہیں حتی یادہ خدہ علی قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا رخسار نبی علیہ السلام کی قبر مبارک پہ رکھ لیتے تھے. اچھا، جب کچھ لوگوں نے پوچھا کہ پتہ چل جائے کہ عقیدہ ہے یا ویسے رکھ لیتے ہیں، فقال انہ یصیبنی خطر، مجھے جب اندیشہ لاحق ہوتا ہے تو کیا کرتا ہوں؟ اذا وجدت ذالک استعنت بقبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا جب بھی بیماری آتی ہے میں نبی علیہ السلام کی قبر سے بھی استعانت کرتا ہوں.